इस वक्त वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात परवेज रशीद मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। एहतराम करते हैं। चीन में जब फैसला करते हैं अवाम, तो दुनिया के तमाम मुल्क के अवाम जब अपने मुल्कों के बारे में कोई फैसला करते हैं, सब उन फैसलों को मानते हैं और उनका एहतराम करते हैं। हम भी हिंदुस्तान के फैसले जो अवाम ने किए हैं उनको का एहतराम करते हैं। हम भी हिंदुस्तान के फैसले जो अवाम ने किए हैं उनको मानते हैं, उनका एहतराम करते हैं। अब अगले 5 साल इन्होंने ही हिंदुस्तान की पॉलिसीज़ बनानी है, इन्होंने ही हिंदुस्तान में हुकूमत करनी है और हुकूमत ने हमसायों के साथ तल्लुकात की नोयत जो है उसको तय इन्हीं लोगों ने करना है। तो आपको इन्हीं के साथ मिलना पड़ेगा, इन्हीं के साथ गुफ्तगू करनी पड़ेगी, इन्हीं के साथ बैठना होगा, उनकी बातें सुननी होंगी और अपने आप को माजी के जो हादसे हैं, माजी के जो अज़ियतें हैं, माजी के जो कर्ब हैं, उनके साथ मुस्तकबिल नहीं गुजारा जा सकता। मुस्तकबिल के लिए आपको खुशगवार बुनियादें रखनी होती हैं ताकि माजी में जो तलखियाँ पैदा हुई, मुस्तकबिल में उस तरह की तलखियाँ दोबारा ना पैदा हों। अपने मुस्तकबिल को, अपने आने वाली नस्लों के मुस्तकबिल को अगर हम खुशगवार बनाना चाहते हैं तो माजी की तलखियों और माजी की शिकायतों की जंजीर जो है वो हमें तोड़नी पड़ेगी। साहब, इसकी क्या गारंटी है कि यही चीज़ 99 और 98 में जब वाजपेयी आए, एक तारीख रकम हुई और उन्होंने मीनारे पाकिस्तान में खड़े होकर पाकिस्तान को तस्लीम किया, अब वही बीजेपी है और दोबारा वही वज़ीर आज़म नवाज शरीफ हैं। फौज की क्या गारंटी है कि अब कोई शरारत नहीं होगी? देखिए, मैं तो आपके सवाल से बिल्कुल मुत्तफिक नहीं हूँ। आपने जो सवाल किया वो दुरुस्त नहीं है। फ़ौज ने ना माजी में कोई इस किस्म का दखल दिया था, ना हाल में इस किस्म का दखल दे रही है। फ़ौज पाकिस्तान की कौमी फ़ौज है और वो पाकिस्तान के कौमी मफादात को समझते हैं और पाकिस्तान के कौमी मफादात पूरा करने के लिए पूरे तरीके से वो हुकूमत के साथ हैं। माजी की जिस बात का आप इशारा कर रहे हैं वो मुशर्रफ साहब की गलती थी, वो एक फ़र्द की गलती थी और मुशर्रफ को अपनी गलती खुद भुगतनी पड़ी कि पहले उन्होंने वो किया जिसका आपने जिक्र किया और उसके बाद उन्हें कोलंबो में जाके तो वाजपेयी साहब के घुटनों तक पहुंचना पड़ा। तो जो मुशर्रफ की सोच रखने वाली लोग अगर कोई हैं, 2-4 लोग मुशर्रफ की सोच रखने वाले हैं, तो उन्होंने मुशर्रफ को घुटने पकड़ते हुए देखा होगा ना, तो उन्होंने भी सीख लिया होगा कि फिर जो हाथ को झटकते हैं उन्हें घुटने पकड़ने पड़ते हैं। अच्छा सब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 65 साल बाद पाकिस्तानी अवाम को इतना खुशगवार मौका दिया था और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने एक अच्छे खुशगवार ताल्लुकात के लिए उन्होंने मौका भी, दावत भी दी, लेकिन वहाँ से कोई मुस्बत जवाब नहीं आया था। तो हमारा पड़ोसी या तो हमें दिल से नहीं चाहता, हम जितनी भी कोशिश कर लें अमन की, और अच्छी बात है, हर बंदा अमन चाहता है, लेकिन वहाँ से भी तो थोड़ा सा रद्द-ए-अमल आना चाहिए, या फिर अब हमारा जो फैसला है उनके लिए बायस शर्मिंदगी बनेगा कि हमें भी जाना चाहिए। एक देखिए, मेरी अर्ज़ ये है कि हम अपने अमाल के लिए जवाबदेह हैं। दुनिया हमें हमारे अमाल से जांचती है। पाकिस्तान के अवाम के मुकद्दर जो हैं, उनकी तकदीर जो है, उनका जो मुस्तकबिल है, वो हमारे अमाल से वाबस्ता है। तो हमें अपने अमाल अच्छे करके रखने हैं। क्या ये फैसला हो गया है कि अब जंग होगी, मुज़ाकरात नहीं होंगे, क्योंकि बम्बारमेंट हो रही है 2-3 दिन से, जो तालिबान के हवाले से जो मुज़ाकरात चल रहे थे वो खत्म हो गया सिलसिला? इसके साथ ये ऐड कर दीजिए कि कौन कौन से इलाके हैं जहाँ पर वापस? मैं आपसे अर्ज़ करूँ कि पाकिस्तान की सलामती को जहाँ से भी ख़तरा होगा, उस ख़तरे का जवाब उसी ज़ुबान में दिया जाएगा जो ज़ुबान समझी जाती है। अगर कोई मुज़ाकरात करना चाहता है तो वो वेलकम, उसके लिए दरवाज़े खुलें। जो मुज़ाकरात नहीं करना चाहता और जंग करना चाहता है तो उसी ज़ुबान में उसको भी जवाब दे दिया जाएगा। इसका मतलब जवाब वहाँ से ना नहीं आया? जी, इसका मतलब जवाब वहाँ से नहीं आया, जंग का जवाब ही है? नहीं, देखिए ना, जवाब नहीं आया। मैं आपसे ये मैंने कहा है कि तालिबान में बहुत से लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने मुज़ाकरात किए हैं और मुज़ाकरात के अमल से उन्होंने कभी मुनक़ता नहीं किया। कुछ लोग हैं जो नहीं मुज़ाकरात करना चाहते। तो जो जिस तरह का है, जिस रंग में कोई चाहता है उसी रंग के साथ उसे
دیکھ لیں گے. اچھا پرویز صاحب، عدلیہ کے اوپر بھی الزامات لگائے جا رہے ہیں، کچھ میڈیا ہاؤسز جو ہے عدلیہ کی اعلیٰ شخصیات کو ٹارگٹ بھی کر رہی ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں یہاں پر کیمرہ کیا کر رہے ہیں؟ بڑے جو افسوس کی بات ہے اور دکھ کی بات ہے کہ پاکستان کی انٹیلیجنشیا جو ہے، دانشور جو ہیں، بڑے بڑے ادارے جو ہیں، میڈیا سے متعلقہ ادارے جو ہیں، انہوں نے کینچی جو ہے وہ کیبل آپریٹر کے ہاتھ میں دے دی ہے کہ اب اظہار رائے کی آزادی جو ہے اس کا تعین کیبل آپریٹر کی کینچی کیا کرے گی. تو یہ تو ظاہر ہے کہ ہم حکومت کے طور پر کسی کو یہ اجازت نہیں دے سکتے کہ وہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لے اور وہ فیصلہ کرے کہ کس چینل کو چلنا ہے اور کس چینل کو بند ہونا ہے. یہ فیصلہ کیبل آپریٹرز کے ہاتھ میں نہیں دیا جا سکتا. کیبل آپریٹرز کو یہ اختیار نہیں ہے کہ وہ میرے لیے اور آپ کے لیے تعین کریں گے کہ ہم کون سے پروگرام دیکھیں گے اور کون سے پروگرام نہیں دیکھیں گے، کون سا چینل دیکھیں گے اور کون سا چینل نہیں دیکھیں گے. لیکن اگر وہ کر رہے ہیں تو پھر اب انہوں نے کیا تو کروا کون رہا ہے، بند کون کروا رہا ہے، خطرہ کن سے؟ ہمیں تو کیبل آپریٹرز کو ہی معلوم ہے، کیبل آپریٹرز یہ سب کچھ کر رہے ہیں، وہ اون بھی کرتے ہیں، پریس کانفرنسز بھی کرتے ہیں. تو پیمرا نے اپنا ایکشن لینا شروع کر دیا ہے اور اچھی بات یہ ہے کہ مجھے اب کچھ لوگوں کی طرف سے بتایا جا رہا ہے کہ ان کے کیبل آپریٹرز جو ہیں انہوں نے کچھ واپسی کا راستہ اختیار کیا ہے اور مجھے یقین ہے کہ وہ اپنے آپ کو لاقانونیت سے دور کریں گے اور جو ان کا کام ہے وہ صرف اپنا کام کریں گے. یہ ان کا کام نہیں ہے کہ وہ کسی پر بندش کریں. کیبل آپریٹرز کا کہنا ہے کہ جب توہین اہل بیت کی گئی تو ہماری زندگیوں کو خطرہ، ہمارے کاروبار کو خطرہ، کیونکہ لوگ مشتعل ہو گئے. ایک مذہبی معاملہ تھا، ایک چینل نے جو حرکت کی اس کے بعد لوگ مشتعل نہیں، وہ تو یہ تو اس سے پہلے انہوں نے شروع کیا ہوا تھا، وہ واقعہ تو بعد میں ہوا ہے. انصاری صاحب یہ بتائیے گا کہ اب ایوان کے اندر بھی ہنگامہ رائی ہو رہی ہے اور سڑکوں پر بھی ہنگامہ رائی ہے. ہر جمعے کو اسلام آباد میں شو لگتا ہے، پنجاب سے بھی نہیں. اب یہ 10 لوگ جو ہیں، 10 لوگ جو ہیں ان کو آپ ہنگامہ رائی نہیں کہتے ہیں. پاکستان پورا جو ہے وہ پرامن ہے. پاکستان کے عوام جو ہیں وہ پاکستان میں ہونے والی جو ترقی ہے اس پہ ان کی نظر ہے اور وہ اس کو مکمل ہونا دیکھنا چاہتے ہیں، جیسے وہ انہوں نے موٹر وے کو مکمل ہونا دیکھنا چاہتے تھے. اور جب اسی طرح کی باتیں جن کا آپ ذکر کر رہے ہیں کر کے موٹر وے کے سفر کو روکا گیا تھا تو انہوں نے ممکن بنایا دوبارہ نواز شریف کو لے کے آئے اور دوبارہ موٹر وے کا سفر مکمل ہوا تھا نا. اسی طریقے سے اب جن منصوبوں کی بات کی جا رہی ہے، لاہور سے کراچی اور کراچی سے لاہور تک موٹر وے کا بننا، خنجراب سے گوادر تک راستہ بننا، انفراسٹرکچر کا بننا، موٹر وے کا، ریل کا راستہ بننا، اکنامک ہائی وے جو ہے اس کا بننا، یہ پاکستان اور جو بجلی کے منصوبے شروع کیے گئے ہیں ان کا مکمل ہونا، یہ سب پاکستان کے لوگ چاہتے ہیں کہ وہ ان منصوبوں کو مکمل ہوتے ہوئے دیکھیں. یہ مٹھی بھر لوگ جو ترقی کے اس سفر کو روکنا چاہتے ہیں یہ ناکام ہوں گے. ماضی میں بھی ناکام ہوئے ہیں، ابھی بھی ناکام ہوں گے. اس کا مطلب ہے یہ جو کچھ افراد لگے ہوئے ہیں پروپیگنڈا کر رہے ہیں کہ حکومت کو ڈسٹیبلائز کرنے کی کوشش اور ڈیریل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. نہیں کوئی نہ ان کی کوئی کوشش جو ہے وہ پہلے کامیاب ہوئی ہے، نہ آئندہ کوشش ان کی کامیاب ہوگی. دیکھیے ان کے جھوٹ جو ہیں روز ایکسپوز ہوتے ہیں. خان صاحب نے کہا کہ جی سرگودا کے حلقے میں پتہ نہیں کتنے ہزار ووٹ جو ہیں وہ زیادہ ڈل گئے. الیکشن کمیشن نے اس کو دیکھا اور الیکشن کمیشن نے کہا کہ خان صاحب کی بات درست نہیں ہے. خان صاحب کی بات اگر درست ہوتی وہ اس میں نکل آتے تو کوئی ووٹ زیادہ نہیں نکلے. ووٹ اتنے ہی پڑے ہوئے تھے جتنے ووٹ موجود تھے اس حلقے میں. تو ان کی باتیں جو ہیں وہ درست ثابت ہی نہیں ہوتی. کہہ رہے ہیں کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں. اسٹیبلشمنٹ تو بائے ایک منٹ یار ان کو کر. بھارتی میڈیا نے بھی نریندر مودی کی جیت کی پریڈکشن کافی عرصہ پہلے دے دی تھی. تو عمران خان بھی یہ الزام لگاتے ہیں ایک چینل پر کہ وہ میاں صاحب کے ساتھ ہے. تو کیا آپ عمران خان کو اب یہ مشورہ دیں گے کہ بھارتی میڈیا کے خلاف بھی کوئی تحریک کرے؟ میرے خیال میں خان صاحب کی باتیں جو ہیں وہ ان کو نظر انداز کر دینا جو ہے وہ مناسب ہے. اس لیے کہ جو شخص اپنا 1 سال مکمل ہونے پہ اپنے صوبے میں نہیں جا سکتا، جس صوبے میں اس کی حکومت ہے وہ بنی گالا سے بیٹھ کے اس حکومت کو چلانے کی کوشش کرتا ہے، تو
جو بنی گالا میں بیٹھ کے حکومت چلانے کی کوشش کرتا ہے اور جلسہ کرنے کے لیے فیصلہ آباد جاتا ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ وہ پشاور میں بیٹھ کے اپنی حکومت کو چلوائیں اور جلسہ